العالمین فرماتے ہیں ابراہیم ذبح کرنے کے لیے فلما اسلما دونوں تیار ہو گئے باپ ذبح کرنے کے لیے بیٹا ذبح ہونے کے لیے وَتَلَّقُوا لِلْجَمِينِ اور پیشانی کے پل لٹا دیا چھری چلا دی چھری چلا دی کچھ مواقع ایسے ہیں کہ میرا رب برائے راست اشیاء کو حکم کر رہا ہے جب ابراہیم آگ میں گئے فرشتے کو واسطہ نہیں بنایا برائے راست آگ کو کہا میرے خلیل پر ٹھنڈی ہو جا اور اب جب چھری چلنے لگی برائے راست چھری کو حکم دیا چھری رک جا یہ گردن میرے اسماعیل کی ہے دنیا میں ساری دنیا میں تو کاٹ دی رہنا لیکن یہ گردن نہیں کٹے گی یہاں میں ایک وجدان میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں محبت میں کہہ رہا ہوں کہ بھلا چھری اس گردن پہ کیسے چلتی جس کی پشت میں محمد مصطفیٰ تھے جس کی پشت میں محمد مصطفیٰ تھے جس کی جبیب مصطفیٰ کا نور چمک رہا تھا بھلا چھری اس گردن کو کیسے کاٹتی اگر پشت میں محمد مصطفیٰ ہیں چھری نہیں کاٹ سکتی پشت میں محمد مصطفیٰ ہیں آگ گلزار بن جاتی ہے اور اگر دل میں محمد مصطفیٰ کی محبت آ جائے تو میرا ایمان ہے کہ جہنم کی آگ اسے نہیں جلا سکتی